बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून माजी में किस तरीके से ज़िमनी इंतखाबात में धांधली करवाती रही है, किस तरीके से इंतखाबात चोरी करती रही है। मरीम नवाज़ के बड़े ही करीबी सहाफ़ी की जानिब से होशरुबा किस्म के इंकशाफात किए गए हैं, जो कि आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि हमज़ा शहबाज को क्या क्या टास्क सौंपे गए थे, हमज़ा शहबाज के साथ मज़ीद कौन कौन लोग काम करते रहे। तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन शुरू कर लेते हैं एक अच्छी ख़बर से, और ख़ास तौर पर उस तबके के लिए अच्छी खबर है जो गरीब आवाम है, जो पिसा हुआ तबका है, जो कमज़ोर तबका है, जिसकी महंगाई की वजह से बहुत ही बुरा हाल है और उसकी कमर टूट चुकी है। तो अब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक बड़ा ऐलान किया है, एक मेगा पैकेज रिलीफ का तैयार हो रहा है और गरीब आवाम के लिए बड़ी बड़ी मंसूबे जो है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अब लॉन्च करने की तैयारी कर रहे हैं। और इस हवाले से कुछ चीज़ें ये भी सामने आ रही हैं, जो तफसीलात सामने आ रही हैं कि बजट के बाद एक बड़ा रिलीफ पैकेज जो है वो आवाम के सामने रखा जाएगा। उसके लिए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपनी टीम को ख़ुसूसी हिदायत जारी कर दी हैं। और वज़ीर आज़म अब इमरान खान साहब ये चाह रहे हैं कि जो तकरीबन 2 साल का अरसा अब इस हुकूमत का बचा है, तो आवाम को रिलीफ दिया जाए। अगर आवाम को रिलीफ नहीं दिया जाता तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अब ये सोच रहे हैं कि आवाम के पास जब जाएंगे 2023 के इंतखाबात में, तो इस हुकूमत को, इस हुक्मरान जमात को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकता है। तो अब बजट के बाद एक बहुत बड़े रिलीफ पैकेज की तैयारी की जा रही है। उसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब जो हैं उस्मान बुज़ार, उनसे एक रिपोर्ट भी तलब की गई है और उस्मान बुज़ार साहब को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से ख़ुसूसी हिदायत जारी कर दी गई हैं कि अब फोकस जो है गरीब आवाम होगी, फोकस जो है वो गरीब तबका होगा और उस तबके को रिलीफ देने के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं। और इन इक़दाम के पेश नज़र अगर कोई माफिया फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा, अगर कोई माफिया आगे रुकावट बनने की कोशिश करेगा, तो उस माफिया को कुचला जाएगा। इस हवाले से भी ख़ुसूसी टीमें तश्कील दी जा रही हैं। अब देखते हैं कि जो बजट के बाद एक बड़ा पैकेज है, वो पैकेज क्या पैकेज सामने आता है। तो इस हवाले से प्लानिंग जो है अब वो तैयार की जा रही है और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपनी टीम को हिदायत जारी कर दी हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरीके से मुस्लिम लीग नून माजी में इंतखाबात में धांधली करवाती रही है, किस तरीके से इंतखाबात चोरी करती रही है। अगर आप पाकिस्तान की सियासत को देखें तो हारने वाली जमात हमेशा इल्ज़ामात लगाती है, जो जीतने वाली जमात होती है वो खुशियाँ मना रही होती है, लेकिन बाद में चीज़ें जो हैं आवाम के सामने आ जाती हैं किसी न किसी तरीके से। कि मुस्लिम लीग नून को देखें, जो आज नारे लगा रही है वोट को इज़्ज़त देने के, जो अब आजकल नारे लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासत में जो एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत है इसको ख़त्म होना चाहिए, हम इस मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मुस्लिम लीग नून ये चाह रही है कि अवाम के वोट पर डाका डाला जाता है, अवाम का वोट चोरी किया जाता है। लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरीके से ये जो मुस्लिम लीग नून है, जब ये इक़्तिदार में होती है तो किस तरीके से इंतखाबात चोरी करने की कोशिश करती है। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात कर रहे हैं सुहेल वड़ैच साहब, जो कि मरीम नवाज़ के बड़े ही करीबी साथी हैं, मरीम नवाज़ के फ्रंटमैन समझे जाती हैं। तो उनकी जानिब से आज शाहज़ेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में ये इंकशाफ किया गया है। और जो डिबेट जारी है पिछले कई रोज़ से कि जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, हुक्मरान जमात ये इंतखाबात क्यों हारी है। नंबर 1 जो डिबेट ये की जा रही है और कुछ लोगों की जानिब से ये सवालात भी उठाए जा रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ जो है वो नीचे आ रहा है। अवाम महंगाई की वजह से बहुत ज़्यादा तंग है, बहुत ज़्यादा परेशान हाल है, और हुकूमत की जो हिकमत अमली सामने आ रही है, जो पॉलिसियाँ सामने आ रही हैं, उसकी बदौलत इस हुक्मरान जमात को बहुत बड़े नुकसान का सामना करना पड़ा है। और आपके इल्म में है कि इस मरतबा जो 8 ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं 8 मुख्तलिफ हलकों में, उसमें मुस्लिम लीग नून को कामयाबी हासिल हुई है और हुक्मरान जमात को नाकामी का सामना करना पड़ा है। और एक ऐसे सूरत हाल में और एक ऐसी सियासी कशमकश में जब मुस्लिम लीग नून PDM के हाथों बहुत ज़्यादा बुरा हाल है, और मरीम नवाज़ का ख़ास तौर पर नवाज़ शरीफ का जो बयानी है, जिस तरीके से एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट किया जा रहा है, तो अवामी तासुर ये था कि मुस्लिम लीग नून को डेंट पड़ेगा, मुस्लिम लीग नून के बयानी के साथ अवाम खड़ी नहीं होगी। लेकिन हम देख रहे हैं कि जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं उन इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून को कामयाबी मिली है। तो मीडिया पर और कुछ सहाफ़ियों की जानिब से अब ये सवालात उठाए जा रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ नीचे आ रहा है। तो आज शाहज़ेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में सुहेल वड़ैच साहब मौजूद थे, तो उनसे ये सवाल किया गया कि आया
یہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کا گراف نیچے آ رہا ہے یا پھر مسلم لیگ نون کے بیانیے کی جیت ہے کہ جو ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون کامیاب ہو رہی ہے اور حکمران جماعت ناکام ہو رہی ہے؟ تو اس پر سہیل وڑائچ صاحب نے کہا کہ نمبر 1 تو یہ بات ہے کہ یہ تاثر بالکل درست ہے کہ ضمنی انتخابات میں حکومت نے اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کیا، اور جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں یہ بالکل شفاف انتخابات ہوئے ہیں، فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے ہیں، تو اس میں حکومت نے اپنی طاقت کا استعمال نہیں کیا، حکومت نے حکومتی مشینری کا استعمال نہیں کیا، جس کی وجہ سے حکمران جماعت جو ہے وہ یہ الیکشن جیتنے میں ناکام ثابت ہوئی ہے۔ عمومی تاثر یہ ہوتا ہے کہ ضمنی انتخابات وہ جماعت جیتتی ہے جو جماعت حکمران جماعت ہوتی ہے، جو اقتدار میں ہوتی ہے، لیکن اس مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کی جو جماعت ہے وہ یہ انتخابات یہ جیتنے میں ناکام ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ دوسرے نمبر پہ جو پوائنٹ ریز کرتی ہیں سہیل وڑائچ صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے ایک تو اثر انداز نہیں ہو رہی تھی، ضمنی انتخابات بڑے جو ہیں شفاف طریقے سے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس مرتبہ حکومت کی کوئی دلچسپی جو ہے، جو تیاری ہے، وہ نظر نہیں آئی۔ فواد چودھری صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے ٹکٹ تقسیم کیا گیا ہے اس پر بھی تفاوضات موجود ہیں، اور عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہمارے کچھ غلط فیصلوں کی وجہ سے ہمیں یہ نقصان برداشت کرنا پڑا ہے، لیکن اس حوالے سے اب ہم تیاری کر رہے ہیں اور بھرپور طریقے سے آگے آنے والے جو انتخابات ہوں گے ان میں ہم تیاری کے ساتھ آئیں گے۔ لیکن آج سہیل وڑائچ صاحب نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس مرتبہ جو حکمران جماعت ہے وہ ضمنی انتخابات پر اثر انداز نہیں ہوئی، لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ضمنی انتخابات میں اثر انداز ہوتی رہی ہے، حکومتی مشینری کا استعمال ہوتا رہا ہے، اور یہ سہیل وڑائچ صاحب انکشاف کر رہے ہیں عوام کے سامنے ایک ایسی موجودہ صورتحال میں وہ بڑی بات کر رہے ہیں کہ حمزہ شہباز کو ڈیوٹیاں سونپی جاتی تھیں، حمزہ شہباز کو ٹاسک سونپے جاتے تھے حکمران جماعت کی جانب سے، چاہے وہ وزیر اعظم ہوں، چاہے وزیر اعلیٰ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف صاحب ہوں، تو حمزہ شہباز کو یہ ٹاسک سونپا جاتا تھا، ان کی ذمہ داری لگائی جاتی تھی، اور ان کے ساتھ ساتھ مختلف وزراء کی ذمہ داری عائد کی جاتی تھی۔ مختلف وزراء کو ذمہ داریوں پر لگایا جاتا تھا کہ آپ نے یہ جو الیکشنز ہیں یہ آپ نے مینج کرنی ہیں، پھر مختلف طریقوں سے لوگوں کو ریلیف دیا جاتا تھا، لوگوں کو ریلیف دینے کے ساتھ ساتھ جو الیکشن ڈے ہوتا تھا اس وقت بھی حمزہ شہباز جو ہیں وہ اس پر اثر انداز ہوتے تھے، جس کی وجہ سے حکمران جماعت الیکشن جیتی تھی۔ لیکن اس مرتبہ صورتحال یہ ہے کہ یہ حکمران جماعت جو ہے یہ اثر انداز نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے یہ الیکشن ہارے ہیں۔ دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ لوگوں کو اپائنٹمنٹ کرتے تھے، حمزہ شہباز کی خود ان کو یہ ذمہ داریاں دی جاتی تھی کہ یہ الیکشن جو ہے یہ آپ نے دیکھنا ہے، اس کو آپ نے مینج کرنا ہے۔ آگے حمزہ شہباز جو تھے وہ لوگوں کو اپائنٹمنٹ کرتے تھے، صوبائی وزراء کو استعمال کیا جاتا تھا، جس کے بعد جا کر یہ الیکشن جیتتے تھے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں سہیل وڑائچ صاحب کے جو 2023 کا انتخاب ہوگا، پنجاب میں 2 جماعتیں آمنے سامنے ہوں گی، ایک مسلم لیگ نون ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف ہوگی۔ یہ بھی وہ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹ بینک ہے وہ انکریز ہوا ہے پہلے کی نسبت، لیکن جو مسلم لیگ نون کی جو ایک حکمت عملی ہے، جس طریقے سے وننگ ہورسز کو استعمال کیا جاتا ہے اور حلقوں میں جس طریقے سے ایسے لوگوں کو اپائنٹمنٹ کیا جاتا ہے جن کا اثر و رسوخ ہوتا ہے، جو برادرازم پر جن لوگوں سے ووٹ لینے کی کوشش کی جاتی ہے، تو مسلم لیگ نون جو ہے اس میں وہ کامیاب ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کو آنے والے جو انتخابات ہیں ان میں ڈنڈ بھی پڑ سکتا ہے۔ بہرحال یہ تو اب وقت بتائے گا کہ 2023 کا جو انتخاب ہے وہ کون سی جماعت جیتتی ہے، کون سی جماعت نہیں جیتی، لیکن ابھی اس حوالے سے انکشافات کیے جا رہے ہیں سہیل وڑائچ کی جانب سے کہ وہ مریم نواز، وہ نواز شریف، وہ شہباز شریف جو ابھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ووٹ کو عزت دیں گے، ہمارا ووٹ چوری کیا جاتا ہے، ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے، تو کس طریقے سے ماضی میں یہ عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالتے رہے ہیں، کس طریقے سے یہ چوری کرتے رہے ہیں، کس طریقے سے یہ لوگ جو ہیں الیکشن کو مینج کرتے ہیں، اور یہ رونا جو ہے یہ ہمیشہ سے رویا جاتا ہے کہ جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں تو آپ کو جتنا آپ انقلاب کی باتیں آپ اقتدار کے باہر بیٹھ کر کرتے ہیں، جب آپ اقتدار میں آتے ہیں تو آپ کو سارا انقلاب جو ہے وہ بھول جاتا ہے۔ اور ابھی جو اصلاحات کی بات کی جا رہی ہے تو مسلم لیگ نون ان اصلاحات کا ساتھ نہیں دے رہی، اس وجہ سے ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کا کردار ختم ہو گیا
اگر الیکشن کمیشن کو لامحدود اختیارات دے دیے گئے، اگر شفاف انتخابات ہو گئے تو پھر ہماری جگہ جو ہے وہ نہیں بچے گی اور ہمارا جو ہے سروائیو کرنا مشکل ہو جائے گا۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں کہ سہیل وڑائچ کی جانب سے یہ انکشاف کیا گیا آج شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں کہ ماضی کے ضمنی انتخابات میں حمزہ شہباز کو اپائنٹمنٹ کیا جاتا تھا، اس کے ساتھ صوبائی وزراء کو لگایا جاتا تھا اور الیکشن جو ہے وہ مینیج کیے جاتے تھے۔ تو یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے سامنے رکھیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔